أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين، ونفصل الآيات لقوم يعلمون. وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر، إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون. فإن تابوا وأقاموا الصلاة، پس اگر وہ لوگ توبہ کر لیتے ہیں اور نماز کو قائم کرنا شروع کر دیتے ہیں اور زکوٰۃ ادا کرنے کا اہتمام کرتے ہیں، فَإِخْوَانُكُمْ فِي الدِّينِ، تو پھر تمہارے بھائی ہیں، پھر ان سے کسی قسم کا قتل و قتال اور کسی قسم کی جنگ اور لڑائی کرنے کی اجازت نہیں ہے. وَنُفَصِّلُ الْآيَاتِ لِقَوْمِ يَعْلَمُونَ، اور اللہ تبارک تعالی آیات کو کھول کھول کر بیان کرتا ہے ان لوگوں کے لیے جو علم رکھتے ہیں. اس آیت بینہ میں اللہ تبارک تعالی نے اہل ایمان کے لیے ایک ضابطہ ذکر فرمایا اور نماز اور زکوٰۃ کی اہمیت کو بیان فرمایا. مضمون یہ ہے کہ اگر کافر اسلام میں داخل ہو جاتے ہیں، غیر مسلم اسلام کو قبول کر لیتے ہیں، جب وہ اسلام قبول کر لیں اور مسلمان ہو جائیں اور سچی توبہ کر لیں، تو ان کی اس توبہ کر لینے کے بعد، ایمان اور اسلام کے قبول کر لینے کے بعد، اگر وہ نماز کی پابندی کریں، زکوٰۃ ادا کریں، تو پھر وہ تمہارے بھائی ہیں، ان سے قتل و قتال اور کسی قسم کی لڑائی اور جنگ کرنے کی اجازت نہیں ہے. گویا کہ اس آیت بینہ میں مسلمانوں کی دو علامتیں ذکر فرمائی ہیں، ایک نماز کا اہتمام اور دوسرا زکوٰۃ کی ادائیگی. مسلمان کا اسلام اور مسلمان کا دین ایمان نماز ہی کے ذریعے سے پہچانا جاتا ہے. اگر مسلمان کی زندگی میں نماز ہے تو اللہ پاک کی نگاہوں میں، اللہ پاک کے کاغذوں میں وہ مسلمان تصور کیا جائے گا. اور اگر اس کی زندگی سے نماز جیسا اہم فریضہ خارج ہو جاتا ہے، نکل جاتا ہے، تو اللہ تبارک تعالیٰ کے یہاں اس کے ایمان اور اسلام کی کوئی وقعت نہیں رہتی. اور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے زمانے میں صحابہ فرماتے ہیں کہ نماز کا تو یہ حال تھا کہ ترک نماز کو ہمارے زمانے میں کفر سمجھا جاتا تھا. صحابہ کہتے ہیں کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں نماز کا ترک کرنا کفر سمجھا جاتا تھا. زکوٰۃ صاحب نصاب پر فرض ہونے کے بعد ادا نہ کرے تو یہ کفر سمجھا جاتا تھا. مسلمان اور کافر کے درمیان میں فرق کرنے والی جو بنیاد ہے وہ نماز بتائی ہے. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ، امام مالک رحمۃ اللہ علیہ اور امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ، یہ تینوں ائمہ ثلاثہ، ان کے نزدیک بالاتفاق بات ہے کہ جو آدمی نماز کو ترک کرتا ہے، اگر وہ مسلسل ترک کرتا ہے، تو وہ شخص واجب القتل ہے، اسے قتل کیا جائے گا. اسلامی حکومت اور اسلامی عدالت کا فریضہ ہے کہ اسے سزا دے، اور اس کی سزا قتل ہے.
امام مالک رحمت اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ اس کی سزا قتل اس لیے ہے کہ وہ اسلام سے نکل گیا، ارتداد میں جا چکا ہے، وہ مرتد ہو چکا ہے، ترک نماز کو وہ مرتد کے زمرے میں داخل کرتے ہیں، لہٰذا وہ شخص واجب القتل ہے۔ امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے اس معاملے میں ان ائمہ ثلاثہ سے کچھ نرمی فرمائی ہے، اور وہ ارشاد فرماتے ہیں کہ جو آدمی نماز کو ترک کرتا ہے اسے نماز کی تاکید کی جائے گی، اسلامی عدالت کی طرف سے اسے نماز کا نوٹس بھیجا جائے گا، اگر وہ قبول کرتا ہے تو بہت اچھا، اگر وہ قبول نہیں کرتا تو اسلامی عدالت اسے قید کر دے گی، جیل میں اسے بند کر دے گی یہاں تک کہ وہ نماز کا پابند بن جائے، یا وہاں ہی اس کی موت آ جائے، وہ ساری زندگی اسی طرح سے جیل میں پڑا رہے گا، جب تک وہ نماز کی پابندی اور اہتمام نہیں کرے گا اسے باہر نہیں نکالا جائے گا۔ تو اس قدر سختی والا معاملہ ہے نماز کا، بہت بڑی اہمیت ہے اسلام میں، اس لیے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس نماز کو مسلمانوں کی علامت بتایا ہے، مسلمانوں کا شعار بتایا ہے، مسلمانوں کی پہچان بتائی ہے، اور ارشاد فرمایا کہ اگر غیر مسلم اسلام میں داخل ہو گئے اور داخل ہونے کے بعد نماز کا اہتمام کر رہے ہیں تو سمجھ لو کہ وہ آپ کے بھائی ہیں۔ معلوم یہ ہوا کہ اگر وہ نماز کا اہتمام نہیں کر رہے، زکوٰۃ کی ادائیگی نہیں کر رہے، گو کہ وہ زبان سے کلمے کا اقرار کرتے ہیں، تو جب بھی ان کے ساتھ برادرانہ تعلق نہیں قائم کیے جائیں گے، اس لیے کہ نماز جیسی اہم عبادت سے وہ لوگ غافل ہیں، اور نماز جیسے بنیادی فریضے سے وہ لا تعلق ہے۔ وہ آتب الزکوٰۃ، ساتھ ساتھ زکوٰۃ کی بھی اہمیت ذکر فرمائی ہے، نماز سے انسان کے بدن کی اصلاح ہوتی ہے اور زکوٰۃ سے آدمی کے بدن اور مال دونوں کی اصلاح ہوتی ہے۔ نماز سے بدن کی اصلاح کیسے ہوتی ہے کہ انسان کے دل میں اللہ کا خوف بیٹھتا ہے، اور جب انسان مسجد میں آ کر با جماعت ادا کرتا ہے نماز کو تو نماز کے ذریعے سے آپس میں بھائی چارگی کا سبق ملتا ہے، اور مسلمان ایک دوسرے کے خیر خواہ اور ہمدرد بنتے ہیں، اس لیے کہ سب ایک ہی صف میں جب کھڑے ہوں گے، امیر بھی، غریب بھی، فقیر بھی، اور دیہات والا اور شہر والا، اور اعلیٰ خاندان والا اور ادنا خاندان والا، مالدار غیر مالدار، سارے کے سارے ایک ہی صف میں جب کھڑے ہوں گے تو ان سب کو اپنی حیثیت کا پتہ چلے گا کہ انسان ہونے کے ناطے سے، مسلمان ہونے کے ناطے سے ہم سب کے سب برابر ہیں، اللہ کے نزدیک بلند و بالا مقام اس کا ہے کہ جس کی زندگی میں تقویٰ ہو۔ تو اس لیے نماز کا حکم دیا کہ اسے باجماعت ادا کیا جائے تاکہ مسلمانوں کی اجتماعیت کا اظہار ہو۔ اور زکوٰۃ وہ فریضہ ہے کہ زکوٰۃ کے ذریعے سے انسان کے بدن کی بھی اصلاح ہے اور آدمی کے دل کی بھی اصلاح ہے۔ دل کی اصلاح کیسے ہے کہ دل کے اندر سے بخل دور ہوتا ہے اور دل کے اندر مسلمانوں کی ہمدردی پیدا ہوتی ہے، اس لیے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب یمن کی طرف بھیجا تو آپ نے ارشاد فرمایا کہ اے معاذ، آپ زکوٰۃ کو ان کے اغنیا سے وصول کرنا اور فقراء کی طرف لٹا دینا، گویا کہ اللہ پاک کو تمہارے اس مال کی زکوٰۃ کی ضرورت نہیں ہے بلکہ یہ اغنیا سے لیا جائے اور فقراء میں لٹایا جائے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک نہیں کئی مقامات پر زکوٰۃ کی اہمیت کو ذکر فرمایا، اور ذکر فرماتے ہوئے یہ بھی بات ذکر فرمائی ہے کہ زکوٰۃ ایک عبادت ہے، وہ محض غرامہ اور ٹیکس نہیں ہے بلکہ عبادت ہے۔ تو ان دو بنیادی عبادتوں کو، بدنی عبادت، مالی عبادت، ان دونوں عبادتوں کو اسلام کی پہچان بتایا۔ فَإِخْوَانُكُمْ فِي الدِّينِ، اگر کافر غیر مسلم اسلام میں داخل ہونے کے بعد یہ ان دو باتوں کی پابندی کرتے ہیں تو وہ تمہارے بھائی ہیں۔ ایک چھوٹی سی بات ذہن نشین فرما لیجئے، سوال یہ آیا، مسالک ائمہ اربعہ آپ کو بتا دیے کہ امام مالک، امام شافعی، امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک جو آدمی نماز ترک کرتا ہے اس کی سزا، وہ فرماتے ہیں واجب القتل ہے، امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اس کی سزا جیل ہے، ساری زندگی اسے جیل بند کر دیا جائے، تو خیال یہ آتا ہے کہ یہ جبر
کہیں سختی تو نہیں ہے، تو ذہن نشین فرما لیجئے، قرآن مجید کی آیت ہے لا اکراہ فی الدین، کہ دین میں سختی نہ کیجئے، دین کو قبول کرنے میں تو سختی آپ نہیں کریں گے، یعنی کسی آدمی کو زبردستی آپ اسلام میں داخل نہیں کر سکتے، لیکن اگر وہ اسلام میں داخل ہونے کے بعد اسلامی احکامات کی پابندی نہیں کرتا، اسلامی حدود کو پامال کرتا ہے، ضائع کرتا ہے، اور اللہ پاک کے احکام کو ٹھکراتا ہے، مذاق اڑاتا ہے، تو پھر اسلامی عدالت اس کا تعاقب کرے گی، اور پھر اسے تعزیر اور جو شریعت نے حدود مقرر کی ہیں یا جو تعزیرات شریعت نے مقرر کی ہیں، بہرحال وہ تعزیرات اسے لگائی جائیں گی اور وہ سزا اسے دی جائے گی تاکہ دوسروں کے لیے عبرت ہو۔ ارشاد فرمایا ونفصل الآیات لقوم یعلمون، کہ ہم اپنی آیات کو اس طرح سے کھول کھول کر، اپنے احکامات کو کھول کھول کر واضح کر کے بیان کرتے ہیں ان لوگوں کے لیے جن کے اندر علم ہو۔ تو معلوم یہ ہوا کہ علم والوں کو یہ باتیں فائدہ دیتی ہیں، جب انسان اپنے اندر طلب رکھتا ہے، سچی طلب رکھتا ہے، تو اللہ تبارک تعالیٰ یقیناً قرآن اور احادیث مبارکہ کے نور سے اس کو نوازتے ہیں، اور اللہ پاک اس کی برکتیں اسے عطا فرماتے ہیں۔ اللہ پاک ہم سب کے لیے عمل کرنا آسان فرمائے۔